أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين أما بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم. आज हम अल्लाह की तौफीक से कुरान मजीद की एक इंतहाई अहम सूरत सूरतुल कहफ का आगाज करने जा रहे हैं। दुआ है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें इस सूरा मुबारका को मुकम्मल करने की तौफीक अता फरमाए। सूरतुल कहफ मक्की सूरत है और मक्की सूरतों में आप जानते हैं कि ज्यादा जोर होता है इंसान के अकीदे, उसकी सोच, उसके नजरियात, उसके ईमान की मजबूती पर। सूरतुल कहफ में भी ऐसा ही होगा। कुछ वाकयात के जरिए से और कुछ वाकयात के बगैर हमारे ईमान को और हमारे यकीन को और हमारे अंदर को मजबूत किया जाए। 110 आयात और 12 रुकू हैं इस सूरह मुबारका में और इस सूरह मुबारका की अहादीस में कई एक फजीलतें भी मौजूद हैं। वैसे तो कुरान मजीद की हर सूरत और हर आयत करीमा और हर लफ्ज और हर हरफ को पढ़ने का अजर और सवाब मौजूद है। जो जनरल फजीलतें होती हैं, आम फजीलतें, वो तो कुरान मजीद की हर हर आयत और हर हर लफ्ज को पढ़ने पर मिलती है, क्योंकि कुरान मजीद सारे का सारा अल्लाह का कलाम। इससे बड़ी और किसी फजीलत की जरूरत तो नहीं होती कि यह अल्लाह का कलाम है और फिर इसके एक एक हरफ को पढ़ने पर 10-10 नेकियां आता होती। ये बातें तो सब सूरतों के लिए ही कामन है, लेकिन कुछ सूरतें ऐसी होती हैं जिन सूरतों के लिए इससे हटकर भी कुछ इजाफी फजाइल होते हैं। यह सूरत सूरतुल कहफ भी उन्हीं सूरतों में से है जिनको पढ़ने के अमूमी फजाइल के साथ साथ कुछ खसूसी फजाइल भी मौजूद। सूरतुल कहफ को पढ़ने के हवाले से सही बुखारी शरीफ में एक हदीस है, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक सहाबी वो एक दफा रात के वक्त इस सूरह मुबारका की तिलावत कर रहे थे। जब उन्होंने इस सूरह मुबारका की तिलावत शुरू की तो उनके करीब ही कहीं उनका घोड़ा भी बंधा हुआ था। तिलावत के दौरान उन्होंने देखा कि आसमान से, यकीनन वो किसी खुली जगह पे बैठे होंगे जहां घोड़ा भी बंधा था और आसमान भी नजर आ रहा था, तो वो क्या देखते हैं कि आसमान से एक बादल का टुकड़ा, एक बदली सी, वो आहिस्ता आहिस्ता नीचे आती जा रही है। वो कुछ हैरत ज़दा हुए कि ये किस तरह का मंजर देख रहा हो।
تو وہ دیکھتے ہیں کہ کچھ وقت کے بعد اس بدلی کے نیچے آنے کی وجہ سے ان کا جو پاس بندھا ہوا گھوڑا تھا وہ بدکنے لگ گیا، جیسے وہ کوئی انوکھی چیز دیکھ رہا ہے۔ بہرحال یہ منظر رونما ہوا اور ختم ہو گیا۔ اب وہ صحابی اگلے دن صبح جب فجر کی نماز میں مسجد نبوی میں حاضر ہوئے، سب سے پہلی دن کی میٹنگ اور ملاقات تو صحابہ کرام کی مسجد نبوی میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہوتی ہی تھی نا، وہاں تو جانا ہی تھا، وہاں کی حاضری تو فجر کے وقت لازمی تھی۔ وہاں پہنچے، سارا قصہ سارا واقعہ سنایا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یوں یوں میں نے منظر دیکھا اور میں یہ سورۃ الکہف کی تلاوت کر رہا تھا۔ اللہ اکبر، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تلک السکینہ تنزلت بالقرآن، صحیح بخاری کے الفاظ۔ آپ نے فرمایا کہ یہ سکینت اور اطمینان تھا جو اس قرآن کی تلاوت کی وجہ سے اتارا گیا تھا، گویا کہ اللہ پاک کی طرف سے کوئی خاص قسم کی سکینت، خاص قسم کی کوئی رحمت وہ سورۃ الکہف کی تلاوت کی وجہ سے ان پر اتاری ہوئی۔ اللہ اکبر۔ اسی طرح اس سورہ مبارکہ کو جمعہ کے دن بطور خاص تلاوت کرنا، اس کی بھی احادیث میں فضیلت موجود ہے۔ امام حاکم رحمہ اللہ نے مستدرک حاکم میں، یہ ان کی کتاب ہے مستدرک حاکم، امام حاکم رحمہ اللہ کی کتاب ہے جس میں انہوں نے احادیث جمع کی ہیں، اس میں انہوں نے اس حدیث کو نقل کیا ہے۔ اور اگرچہ اس روایت کو بعض اہل علم کمزور بھی کہتے ہیں، لیکن علامہ ناصر الدین البانی رحمہ اللہ نے صحیح الجامع میں اس حدیث کو نقل کیا اور اس حدیث کو انہوں نے بھی صحیح کہا ہے، اور امام حاکم رحمہ اللہ نے بھی اس کو صحیح کہا، اور وہ حدیث یہ ہے، آپ نے فرمایا، من قرأ سورۃ الکہف یوم الجمعۃ اضاء له من النور ما بین الجمعتین، فرمایا کہ جس نے سورۃ الکہف کو جمعہ کے دن پڑھ لیا، اس کی تلاوت کی، اس کے لیے دو جمعوں کے درمیان والے عرصے میں ایک نور کی روشنی پیدا کر دی جاتی ہے، ایک خاص نور پیدا کر دیا جاتا ہے، اور اس نور سے مراد، اس چانن سے مراد، پنجابی میں سمجھ لیں چانن ہو جاتا اس کے لیے۔ تو یہ جو ایک جمعے کو تلاوت کریں اور پھر اگلے جمعے کو تلاوت کریں، درمیان والے عرصے میں ایک خاص نورانیت اسے عطا کر دی جاتی ہے، مراد یہ ہے کہ اللہ پاک اسے ایک خاص قسم کا نور ہدایت عطا کر دیتے، اسے صحیح اور غلط میں امتیاز عطا کر دیتے، برائی سے بچنے کے لیے، برائی اندھیرے ہوتے ہیں، جب انسان برائیوں میں ڈبکیاں کھا رہا ہوتا ہے اس وقت اندھیروں میں وہ گھوم پھر رہا ہوتا ہے، لیکن جب اللہ کا دل میں ڈر آ جائے، جب دل میں آخرت کی فکر آ جائے، تو پھر انسان گناہوں سے اپنے آپ کو بچا لیتا ہے، اس کو اس وقت احساس ہو جاتا ہے نہیں نہیں یہ غلط ہے، یہ نہیں کرنا، چاہے وہ گناہ اپنی ذات سے متعلق ہو، چاہے حقوق اللہ سے متعلق ہو، چاہے حقوق و لباس سے متعلق ہو، بہرحال ایک خاص روشنی اللہ پاک عطا کر دیتا، ایک خاص شعور، ایک خاص فہم، اور ایک خاص حق و باطل میں فرق کرنے کی صلاحیت عطا فرما دے۔ روشنی
से यही होता है ना कि इंसान जब किसी कमरे में रोशनी हो, हर चीज वक्खो वक, अड्डो अड्ड, अलग अलग इंसान को नजर आ रही होती है, ये क्या चीज है, ये क्या चीज है, ये क्या चीज है। और जब अंधेरा हो तो फिर सही समझ नहीं आती कि ये क्या है और ये क्या है। तो ये एक खास रोशनी है जो अल्लाह पाक उसके दिल में, उसके बातिन में रोशन कर देते हैं, पैदा फरमा देते हैं। इस सूरतुल कहफ की तीसरी फजीलत भी समाप्त फरमा लीजिए, और वो है इस सूरह मुबारका की पहली 10 आयात को याद कर लेने की फजीलत। याद रखें कि याद का मतलब सिर्फ जुबानी रटा लगा लेना नहीं होता, बल्कि याद करने का मतलब हिफ्ज कर लेना भी होता है, और उसके साथ साथ समझ बूझ के साथ उन आयात में जो माना मफहूम बयान किया गया है उसको भी अपने दिलो दिमाग में याद रखना, तरोताजा रखना, जहन नशीन रखना। तो जुबानी याद करना भी मुराद और जहन नशीन करना भी इसका माना। जैसे अल्लाह पाक के नामों के मुतल्लक सही बुखारी में फजीलत आती है कि अल्लाह पाक के 100 नाम जो शख्स याद कर लेता है उसे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जन्नत की फजीलत अता फरमाई है। तो अब उन नामों को भी सिर्फ रट्टा लगा लेना और उनका ना माना पता, ना मफहूम पता, ना उन नामों के मुताबिक मेरा अकीदा हो, ना उन नामों पर मेरा यकीन हो, तो फिर सिर्फ रट्टा लगा लेने से क्या हो। तो ये बात भी जहन में रखें। सूरतुल कहफ की पहली 10 आयात सही मुस्लिम शरीफ की हदीस, अगरचे सही मुस्लिम ही की हदीस में आखिरी 10 आयात का भी तज़किरा है। तो पहली 10 आयात याद कर लें या आखिरी 10, लेकिन ज्यादा अहले इलम का मौकफ यही है कि सही बात यह है कि इससे मुराद पहली 10 आयात ही हैं। तो अब इन 10 आयात को हिफ्ज करने की, जहन नशीन करने की फजीलत क्या है, आइए सही मुस्लिम शरीफ के अल्फाज में समात फरमाइए। मन हाफिजा 10 आयात मिन अव्वल सूरत अल-कहफ उसीमा मिन फितनत अद-दज्जाल, जिसने सूरत अल-कहफ की इब्तदाई 10 आयात को हिफ्ज कर लिया, जहन नशीन कर लिया, तो वो फितना दज्जाल से महफूज कर दिया गया। जिंदगी के फितनों में से जो बड़े बड़े फितने हैं, इम्तिहानात हैं, आजमाइशें हैं, उनमें से एक फितना फितना दज्जाल है। अगरचे हर शख्स को तो इससे वास्ता नहीं पड़ेगा फितना दज्जाल से, क़यामत से पहले एक फितना जाहिर होगा दज्जाल का, तो जो लोग उस वक्त जिंदा होंगे उनको इस फितने से दो चार होना पड़ेगा, इस इम्तिहान और इस आजमाइश से गुजरना पड़ेगा। अल्लाहु अकबर। वो अपने आप को रब कहेगा, उसके पास कुछ अख्तियारात भी होंगे, बड़े लोग उससे मुतासर भी हो जाएंगे, उसके गर्विदा हो जाएंगे, अल्लाह को छोड़कर उसके पीछे लग जाएंगे। अब प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद भी तिलावत फरमाई और अपनी पूरी उम्मत को भी ये तालीम दी कि हर नमाज में सलाम फेरने से पहले, दुरूद इब्राहिमी के बाद जो दुआएं पढ़ी जाती हैं उनमें 4 चीजों से पना जरूर मांगा करो, उनमें से एक फितना दज्जाल। अऊज़ु बिका मिन फितनति दज्जाल, हर नमाज में सलाम फेरने से पहले ये दुआ हम करते, और अगर हम नहीं करते तो हमें करनी चाहिए, क्योंकि बाज़ अहले इल्म के नजदीक ये दुआ जिसमें दज्जाल के फितने का तज़किरा है, इस दुआ को पढ़ना लाजमी है।
اور دعائیں آپشنل ہیں، کسی کا جی چاہے تو ایک پڑھ لے، دو پڑھ لے، پانچ پڑھ لے، جتنی مرضی دعائیں پڑھ لے. کیوں؟ حدیث میں آتا ہے کہ جو چاہو مانگو سلام پھیرنے سے پہلے. لیکن اس دعا کے متعلق خصوصاً یہ کہا جاتا ہے کہ اس کو ضرور پڑھیں. کیوں؟ اس لیے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دعا کو پڑھنے کا، چار چیزوں سے پناہ مانگنے کا حکم دیا. تو جس چیز کا آپ حکم دیں عام طور پر وہ فرض کے درجے میں ہوتی ہے. اللہ اکبر. اب آتے ہیں اس سورۃ الکہف کے اہم مضامین کی طرف، کہ سورۃ الکہف میں بیان کیا ہوا، آخر اس کی اتنی فضیلت کیوں ہے. تو اس سورہ مبارکہ میں جیسا کہ اس کے نام ہی سے ظاہر ہے، سورۃ الکہف، کہف کہتے ہیں کھلے غار کو، اور کہف کے اندر ہی کھلا ہونے کا مفہوم پایا جاتا ہے. غار یا مغاراتن، عربی زبان میں بھی یہ لفظ استعمال ہوتا ہے، غار یا مغاراتن، اس سے مراد تنگ اور چھوٹا غار ہوتا ہے. غار سمجھتے ہیں نا، کیو، جو پہاڑ کے پتھروں کے اندر تھوڑی سی جگہ بنی ہوتی ہے، وہاں پہ کوئی آدمی، کوئی جانور کچھ اسٹے کر سکتا ہے، بارش سے، موسم کی شدت سے بچ سکتا ہے. تو جو چھوٹا سا تنگ سا غار ہو اسے عربی زبان میں غار کہتے ہیں، اور جو اندر سے، بے شک اس کا منہ چھوٹا ہی ہو لیکن اندر سے جا کے کافی واسٹ کھلا ہو، اسے کہف کہتے ہیں. کہف، اب اردو زبان نے دونوں کا ترجمہ غار ہی کرنا ہے. اردو زبان میں اتنی کیپیسٹی نہیں ہے کہ وہ دونوں کا الگ الگ مفہوم بیان کرے. عربی زبان میں بہرحال اتنی وسعت ہے کہ وہ کسی کو غار کہتی ہے اور کسی کو کہف کہتی ہے. تو یہ ایک کہف، ایک غار تھا جس میں کچھ نوجوانوں نے جا کے پناہ لی تھی، جس میں کچھ نوجوان جا کے رہائش پذیر ہو گئے تھے، چھپ گئے تھے. اور وہ نوجوان ایک بستی میں رہتے تھے جہاں ہر طرف شرک ہی شرک، جہاں ہر طرف غیر اللہ کی عبادت پوجا پاٹھ ہوتی تھی. تو ہی ایک اللہ کی عبادت، اللہ کی وحدانیت، اس کا کوئی تصور ہی نہیں تھا، اس قدر جہالت تھی. اللہ رب العزت نے اگرچہ فطری طور پر انسان کے اندر اپنی توحید کو پیدا فرمایا، اب اللہ بہتر جانتا ہے، اللہ پاک نے اس کی وضاحت نہیں فرمائی کہ ان نوجوانوں کو یہ توحید کی روشنی کہاں سے ملی. آیا ان کے اپنے اندر سے ہی اٹھی، یا کسی اور بستی سے کوئی اللہ کا ولی، کوئی اللہ کا نیک بندہ آ کے توحید ان کو سکھا گیا؟ تو چند نوجوان اٹھے، ایک اٹھا ہوگا، پھر دوسرا، پھر تیسرا، دوستی، یاری، یہ انسان کو جہنم میں بھی لے جاتی ہے اور جنت میں بھی لے جاتی ہے. تو یقیناً ان نوجوانوں کی آپس میں دوستی تھی، تو اس دوستی کی وجہ سے ایک سے دوسرے کو، دوسرے سے تیسرے کو، سب کو توحید کی سمجھ آ گئی، شرک سے نفرت پیدا ہو گئی. اب انہوں نے سوچا کہ بھائی اگر ہم نے یہاں اللہ کی توحید کو بیان بھی کیا اور اس پر ڈٹے اور جمے بھی رہے، تو یہ تو ہمیں، یا تو ہمیں یہ زبردستی بل جبر دوبارہ اپنے عقیدے، شرک والے عقیدے کی طرف پلٹا دیں گے، لوٹا دیں گے، یا پھر اگر ان کا یہ بس نہ چلا تو یہ ہمیں مار دیں گے. تو یہاں رہ کر اپنی جان بھی خطرے میں ہے، اپنا ایمان بھی خطرے میں ہے، بہتر ہے یہاں سے نکل جاؤ. تو وہ نوجوان آپس میں صلاح مشورہ کر کے وہاں سے نکل کھڑے ہوئے.
اور پھر جب وہ نکلے صرف ایک اللہ کی محبت میں نکلے، صرف ایمان کی محبت میں نکلے، اور اللہ پاک نے اس توحید کی وجہ سے، اس ایمان اور یقین کی وجہ سے، یہ اتنی بڑی دولت ہے توحید، ایمان اللہ پر، توکل، یقین، کہ آگے کوئی منزل نہیں، کوئی جگہ نہیں، بھائی یہاں سے نکلو گے جاؤ گے کہاں، کھاؤ گے کہاں سے، رہو گے کہاں، کپڑے کہاں سے پہنو گے، کوئی فکر نہیں. یہ صورت ہمیں بتاتی ہے کہ جب انسان ایک اللہ پہ توکل اور بھروسہ کر کے گھر سے نکل کھڑا ہوتا ہے تو بظاہر بے شک کوئی اسباب نظر نہ آ رہے ہو، تو اللہ پاک کس طرح انسان کے لیے اسباب اور وسائل مہیا فرما دیتا ہے، اور کس طرح اللہ پاک اپنے بندوں کی حفاظت کے لیے معجزات اور کرامتوں کا ظہور فرما دیتا ہے. اللہ اکبر. بہرحال اس سورہ مبارکہ میں ایک تو تذکرہ ہے چند نوجوانوں کا، یوتھ کا تذکرہ ہے، یوتھ کا، اس دور کی یوتھ، توحید والی، دین والی، ایمان والی، یقین والی، اللہ پہ توکل والی، اللہ کے لیے گھر سے نکلنے والی، اللہ کے لیے خاندان، گھر، قبیلہ، شہر، ملک، ہر چیز کو چھوڑ دینے والی. اللہ کرے کہ ہماری یوتھ کو بھی اس قرآن سے کچھ ایسا اسپرٹ، کوئی ایسا جذبہ، کوئی ایسا ایمان مل جائے، اور یہ یوتھ بھی ہماری صحیح ڈائریکشن میں چل پڑے. ضروری ہے اس کے لیے کہ قرآن سے جوڑا جائے. تو اس سورہ مبارکہ میں ایک تو اصحاب الکہف، صاحب کی جمع صحاب، اصحاب الکہف کا تذکرہ ہے، غار والوں کا قصہ، سب سے اہم قصہ اس سورہ مبارکہ میں غار والوں کا قصہ. اور اس کے بعد اس سورہ مبارکہ میں قصہ ہے دو باغ والوں کا، دو بھائی تھے باغ والے، تو ایک کو اپنے باغ پر اور اپنی دنیا کی نعمتوں پر، دولت پر، اپنی امیری پر بڑا مان تھا، دوسرا عاجز تھا، ایک متکبر تھا، میں تھی اس میں. بہرحال دو باغ والوں کا قصہ تفصیل سے پڑھیں گے انشاءاللہ. اور پھر اس سورہ مبارکہ میں حضرت موسیٰ علیہ السلام سے جب کسی نے پوچھ لیا کہ اس زمین پر سب سے بڑا عالم کون ہے، تو انہوں نے یہی سوچا کہ اللہ کا پیغمبر میں ہوں تو یقیناً میرے پاس ہی علم زیادہ ہو. لیکن اللہ پاک کو یہ بات پسند نہ آئی، اللہ پاک کو عاجزی پسند ہے. تو اللہ پاک نے پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام کو پورا سفر کروایا کہ چلو ذرا میں آپ کی ملاقات اپنے ایک بندے سے کرواتا ہوں جس کے پاس کچھ ایسی چیزوں کا علم ہے جو آپ کے پاس بھی. تو اس لیے ذرا بات سوچ سمجھ کے کیا گیا، بہتر تھا کہ آپ یہ کہہ دیتے کہ اللہ بہتر جانتا ہے، واللہ عالم، اللہ بہتر جانتا ہے. بہرحال حضرت موسیٰ اور حضرت خضر علیہ السلام کا واقعہ بھی اس سورہ مبارکہ کا ایک انتہائی اہم اور نصیحت آموز واقعہ. اور پھر اس سورہ مبارکہ میں حضرت ذوالقرنین کا واقعہ بھی موجود ہے، جو ایک بڑے زبردست بادشاہ تھے، ان کا واقعہ بھی اس سورہ مبارکہ میں موجود ہے. اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں اس سورہ مبارکہ کو پوری محبت کے ساتھ، پورے ذوق کے ساتھ، پورے شوق کے ساتھ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اس کو سمجھ کر اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ کرے کہ یہ سورہ مبارکہ ہمارے ایمان، یقین میں اضافے کا سبب بن جائے. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک.